वडेरा साहब थे, बड़ी बड़ी मूछें थीं, बड़ा हैवी वेट। उनकी आवाज़ सबसे बुलंद थी, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी, और साथ रो रहे थे ज़ारो कतार। वाह मेरे रब। ये बयान था ज़ोहर से पहले। वो घर गए हैं और रात को उनको हार्ट अटैक हुआ और उनका इंतकाल हो गया। सारी ज़िंदगी नाफरमानी में थी। मुझे लोगों ने बताया कि वो बड़े कोई अच्छा ज़िंदगी का रुख नहीं था, लेकिन मैं यकीन से कहता हूँ कि उस दिन की उनकी तौबा ने उनको अल्लाह की बारगाह में महबूब बना दिया, मुकर्रब बना दिया। तो मैं सिर्फ 4 बातें हैं मेरे भाई बहनों। एक है मुदमिन खमरिन, जो मुस्तकिल शराबी हो और शराब का आदी हो, उसकी रमज़ान के रोज़े से बख्शिश नहीं होती। आकुल वालिदैहि, जो वालिदैन को पुरज़े पुरज़े कर दे। वालिदैन का ऊंचा बोल कभी कभी बोला जाता है, कभी बदतमीज़ी हो जाती है, इसको नाफरमानी नहीं कहते। जो अपने वालिदैन के दिल के टुकड़े टुकड़े आँख फाड़ने को कहते हैं। यहाँ अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी ने नाफरमानी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि हुकूक का मतलब किसी चीज़ को फाड़ के पुरज़े पुरज़े कर देना। तो जो माँ बाप को इतना ज़ख्मी करे कि उनकी आहें निकलें, उनके आंसू निकलें, इसकी भी बख्शिश नहीं होगी। तीसरा, जो क़ात और रहम, जो रिश्तेदारों से लड़ता रहता हो, किसी से ना बना के रखे, ना भाई से, ना बहनों से, ना चाचे से, ना मामे से। माँ और बाप की तरफ से जितने रिश्ते हैं वो रिश्ते ज़विल अरहाम कहलाते हैं। जो उन रिश्तों को तोड़ता है और उनसे लड़ता भिड़ता है, अपने आप को सुपीरियर समझता है, ये सब गंद है, ये सब ऐसे हैं, एक उसकी बख्शिश नहीं होती। और चौथा है अल-मुशाहिन, जो दिल में किसी के लिए बुग़्ज़ पालता हो, नफ़रत रखता हो, हसद रखता हो। अल-मुशाहिन का लफ्ज़ इन सारी चीज़ों पर है। तो मेरे भाई बहनों, इसमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा आम है ना, वो आखिरी है। हर आदमी शराबी नहीं है। अल्लाह का फ़ज़ल है, करोड़ों मुसलमानों ने कभी शराब को देखा भी नहीं है। हर आदमी माँ बाप का नाफरमान नहीं है। हर आदमी अपने रिश्तेदारों से लड़ा हुआ नहीं है, लेकिन हर आदमी अपने दिल में किसी न किसी का बुग़्ज़ पाले बैठा है, किसी न किसी की नफ़रत लिए बैठा है, किसी न किसी का हसद लिए बैठा है, किसी पर गुस्सा लिए बैठा है। ये चूँकि इंसान की फितरत है कि वो मनफी चीज़ों की तरफ जल्दी जाता है, नेगेटिविटी की तरफ ऐसे जाता है जैसे पानी ऊपर से नीचे, और पॉजिटिव चीज़ों की तरफ जाना मुश्किल होता है जैसे नीचे से ऊपर जाना। तो उसमें फिर आदमी फिसल जाता है। एक इस हमारे सोशल मीडिया ने इस तरह नफ़रत फैला दी है, झूठी बातें करके, झूठे उन्वान लगाकर। तो मेरी गुजारिश है सारे बहन भाइयों से, हम रमज़ान की तैयारी करें। क्या तैयारी करें? हम, अल्लाह ना करे कोई शराबी हो, कोई है तो अल्लाह के वास्ते तौबा कर ले। अल्लाह ना करे कि कोई माँ बाप का नाफरमान हो, हैं बहुत से हैं, कोई हैं तो वो तौबा कर लें। अल्लाह ना करे कोई रिश्तेदारों से लड़ता रहता हो, कोई है तो वो तौबा कर लें। मेरा रब ना करे कि हमारे दिलों में मैल हो, हम अपनी मैल को साफ़ कर लें। मेरे नबी ने फरमाया कि ए मेरे बेटे अनस, मेरी एक अजीम शान सुन्नत है, मैं शॉर्टकट करके बता रहा हूँ, अगर तू उस पर काबू पा गया तो तू जन्नत में मेरा साथी बन जाएगा। और वो ये है कि इस दिल को पूरी दुनिया के इंसानों के खोट से पाक करते। लैस फ़ी क़ल्बिका ग़िश्शुन लिअहदिन फ़फ़अल। तो इस आखिरी मज़मून पर मैं गुजारिश करता हूँ, अपनी बात भी ख़त्म करता हूँ, कि हम एक दूसरे को मुआफ़ करें। चूँकि हमारा मुल्क तकसीम है बहुत से तबक़ात में, मज़हब के नाम पर भी बेशुमार तबक़ात है और नफ़रत से भरे हुए हैं। सियासत के नाम पर बेशुमार तबक़ात हैं, नफ़रत से भरे हुए हैं। कौम के नाम पर, ज़बान के नाम पर, और बहमी आपस की रंजिशों के नाम पर, छोटी छोटी बातों पर पूरा पाकिस्तान फिरा हूँ और कई दफ़ा फिरा हूँ,
ہمارے دل بہت زیادہ گند سے بھرے ہوئے ہیں، تو میں سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں بھائیو، اپنے دلوں کو صاف کرو، سب کو معاف کرو۔ میں سب سے پہلے سارے سامعین سے معافی مانگتا ہوں کہ اگر میری وجہ سے کسی میرے بھائی بہن کا دل دکھا ہو، چونکہ بولنے والا نبی نہیں ہوتا، بولنے والا انسان ہوتا ہے، اور کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ خطا نہ کرے، یہ ناممکن ہے، صرف وحی کی صفت ہے، خطا سے پاک ہے۔ باقی بڑی سے بڑی کتاب ہو لکھنے والے یا بولنے والے کی زبان ہو، اس سے خطا قبول نکلتا ہے، ہمیں اس کی اچھی تعویل کرنی چاہیے۔ بہرحال میری وجہ سے اگر کسی کا دل دکھا ہے تو چونکہ کل ہو سکتا ہے روزہ ہو جائے، ورنہ پرسوں کا تو انشاءاللہ یقینی ہے، تو مجھے آپ سب اللہ کے لیے معاف فرما دیں۔ میں نہیں چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے میرے کسی مسلمان بھائی بہن کے دل میں کدورت ہو اور میں اس کا سبب بنوں، تو میں سب سے معافی مانگتا ہوں، ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں، اور آپ سے دعا کا طلبگار ہوں۔ چونکہ میں ہر وقت بولتا ہوں، میری بات اللہ تعالیٰ لوگوں تک پہنچاتا ہے، تو اس میں اونچ نیچ بھی ہو جاتی ہے، غلط بھی ہو جاتا ہے، صحیح بھی ہو جاتا ہے، تو اس لیے سب سے پہلے میں اپنی طرف سے معافی مانگتا ہوں، اور میں آپ سے کہتا ہوں سب کو معاف کر دیں۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑ، اس نے مجھے کھانے پہ نہیں بلایا، بول چال بند ہو گئی، اس نے مجھے سلام نہیں کیا، بول چال بند ہو گئی، اتنے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہماری لڑائیاں چل رہی ہیں، اس نے ہمیں رشتہ نہیں دیا، بول چال بند ہو گئی، تو بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس پر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں، نفرتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم روزے کا اہتمام کریں، تراویح کا اہتمام کریں۔ رمضان میں قرآن اترا، اور رمضان کی سب سے بڑی عبادت قرآن کی تلاوت ہے۔ سارے ذکر اذکار سوائے جو سنت اذکار ہیں وہ کر کے بس سارا دن آپ قرآن پڑھیں۔ میرے ایک دوست ہیں، میرے ساتھی تھے رائمنڈ میں، مولوی ثناء اللہ صاحب، وہ رمضان میں ایک دن میں قرآن ختم کرتے ہیں۔ اب بیمار ہو گئے ہیں تو 3 دن میں کرتے ہیں، ان کا سارے سال کا معمول ہے، 3 دن میں قرآن ختم کرتے تھے۔ اب کافی بیمار ہیں، اب پتہ نہیں ان کی کیا صورت حال ہے، بنگلہ دیش میں ہوتے ہیں، لیکن ان کا عام معمول تھا زیادہ سے زیادہ 1 ہفتہ قرآن ختم۔ تو ہم باقی نفلی عبادات، اشراق ہے، اوابین ہے، چاشت ہے، سارا کچھ کریں، لیکن ایک تراویح کا اہتمام کریں کہ ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے، اور ایک قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں، جھوٹ نہ بولیں، غیبت نہ کریں، حسد نہ کریں، بغض نہ رکھیں، ماں باپ سے ناراضگی نہ ہو، شراب سے دوری ہو، یہ چند چیزیں ہیں۔ اور اس وقت ہم ایک بڑی مشکل سے گزر رہے ہیں جو کہ ایک وبائی مرض کی شکل میں پوری دنیا پہ چھا گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک ذرے کے سے بھی چھوٹے جراثیم کے ذریعے اللہ نے پوری کائنات کو ہلا کے دکھا دیا ہے کہ رب السماوات والارض فاصطبر لعبادتہ هل تعلم له سمیہ۔ کیا چیلنج ہے اس لفظ میں، اللہ کہتا ہے کوئی تیرے رب کے مقابلے میں آنے والا ہے؟ سبحان اللہ۔ تو اللہ نے طاقتوں کو جھکا دیا اور ان کے ناک زمین پہ رگڑوا دیے۔ تو اس وقت نا ہمارے مالدار لوگ تکلیف اٹھا رہے ہیں۔ کئی میرے دوستوں نے بتایا کہ اربوں روپے کا مال تیار کیا چونکہ ہمارا سیزن تھا اور وہ سٹاک ہو گیا، سارا پیسہ اس میں پڑا ہوا ہے، خریدار کوئی نہیں ہے، ادھار بھی کوئی نہیں لیتا ہے۔ تو سب سے زیادہ جو متاثر ہیں وہ ہمارے غریب لوگ، دہاڑی دار اور روزانہ کی محنت کرنے والے، ریڑھی والے، چھاپڑی والے، سائیکل پہ پھیری لگانے والے، اور اپنی کدال لے کر چوک میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی کام پر لے جائے۔ تو میں ہاتھ جوڑتا ہوں، اپنی زکوٰۃ جتنی آپ نکال سکتے ہیں ان غریبوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کے گھروں تک پہنچائیں۔ چونکہ ایک لاک ڈاؤن کی شکل بنی ہوئی ہے تو احتیاط سے چلنا پھرنے کی تو اجازت ہے، گورنمنٹ نے دی ہوئی ہے۔ تو میری درخواست ہے کہ اس وقت زکوٰۃ کا سب سے زیادہ حقدار وہ طبقہ ہے جن کے گھر میں فاقے ہیں اور چولہے نہیں جل رہے۔
چونکہ روز کی تازہ کھاتے تھے۔ اس وقت ہمارے غریب بہن بھائی وہ سب سے زیادہ آپ کی زکوٰۃ کے حقدار ہیں۔ کھول دو اپنے تجوریوں کے دروازے، وہ اللہ کے نام پہ دو۔ اس وقت آپ کی زکوٰۃ، صدقات، خیرات ساری کی ساری ان کو جاتی۔ کھانے بنا بنا کے بھیجو، راشن کے پیکٹ بنا کے بھیجو، یہ اس وقت آپ کی نوافل سے بھی بڑی عبادت ہے، اور زکوٰۃ تو ویسی فرض ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس رمضان میں زندہ بھی رکھے اور اس کے آداب کے مطابق ہمیں کام کرنے کی توفیق دے۔